औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, दिस इज़ सानी खान एंड यू आर वाचिंग न्यू एपिसोड ऑफ इनसाइड फाइनेंशियल मार्केट्स। रीट्स सेक्टर में रेगुलेटरी साइड पे काफ़ी कुछ हो रहा है। रेगुलेटर एंड मार्केट प्लेयर्स आर डूइंग अ ग्रेट जॉब। प्रॉप टोकन्स के ऊपर सैंड बॉक्स में भी कुछ टेस्टिंग वगैरह हो रही है, इसको हम डिटेल में आइंदा भी कवर करते रहेंगे। बट आज के प्रोग्राम में वी वांट टू डिस्कस एंड हाईलाइट कि ये रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, ऑपरेशनल फ्रेमवर्क किसी भी मुल्क में अगर इंट्रोड्यूस होता है तो किस तरीके से होता है। देयर आर टू यंग पाकिस्तानीज़ वो डूइंग अ ग्रेट जॉब, जिन्होंने अपना थोड़ा सा नाम भी बनाया है। अवैस बरलास हैं, ये प्रॉप टोकन्स पे काम कर रहे हैं। दूसरे अरसलान ख़ान हैं, उन्होंने मिडल ईस्ट में भी काफ़ी सारा प्रॉप टोकन्स के ऊपर काम किया हुआ है। टोकनाइजेशन के दोनों एक्सपर्ट हैं। सो पहले सेगमेंट में वी विल टॉक टू अवैस बरलास और उनसे हम समझेंगे कि वो टोकनाइजेशन इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ रियल इस्टेट सेक्टर इसका फ्यूचर पाकिस्तान में कैसे देखते हैं। अवैस, वेलकम टू द शो एंड अस्सलाम वालेकुम। Sir, Islam, thank you so much for having me here. Zabardast. Awais, a lot is happening around the globe in terms of cryptocurrencies and the tokenization of asset पे काफ़ी सारा काम हो रहा है। हम दुबई में देखते हैं, even an authority has started not only working but is fully functional called VARA, Virtual Asset Regulatory Authority. Similar is the case of Singapore. पाकिस्तान कहाँ खड़ा है and going forward पाकिस्तान को कहाँ होना चाहिए? राइट, आई थिंक आपने दोनों बड़े पर्टिनेंट नाम लिए हैं। जो कि सिंगापुर के अंदर है, वहाँ पे तो मॉनेटरी अथॉरिटी सिंगापुर है, मैस उन्होंने वाइडली अडॉप्ट किया है। फिर वर्चुअल एसेट रेगुलेटरी अथॉरिटी जिसने आपने यूएई का बताया। There's another country called El Salvador. They started investing or they started saving Bitcoin as a reserve, गोल्ड के साथ साथ इन सितंबर 2021। और अभी तक वो जो है अपने काफ़ी सारे इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल के काम जो है वहाँ पे कर चुके हुए हैं। हांगकांग जो है वो अपनी कुछ एक्सचेंजेस क्रिप्टो की बना चुका हुआ है। स्विट्जरलैंड जो है दे वर्किंग ऑन डिफरेंट ETFs एज वेल। सो इसको देख के पाकिस्तान के अंदर देयर इज अ बिग अपॉर्चुनिटी जिसको आई थिंक दिस गवर्नमेंट इज इनकैशिंग रियली वेल, जिसके अंदर इन्होंने बनाई है पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल। सो वो जो क्रिप्टो काउंसिल है उसका सिर्फ काम जो है एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाना है, जिसके अंदर डिफरेंट यूज केसेस को आइडेंटिफाई करना है, अवेयरनेस फैलाना है। वन ऑफ द मेजर थिंग्स दैट दिस क्रिप्टो काउंसिल इज गोइंग टू वर्क ऑन इज ऑन द क्रिप्टो माइनिंग बिट। The second is going to be real world asset tokenization, and then there's going to be blockchain ledgers, कुछ centralized होंगे, कुछ decentralized होंगे, जिसके ऊपर कुछ workflows और transaction flows बनाए जाएंगे। So yeah, this is what is happening in the tokenization and cryptocurrency space in Pakistan. So going forward, आपको लगता है कि council is a kind of advisory body. When do you see something happening on the ground? Like when we talk about the real estate sector, वहाँ पर हमने देखा कि एक centralized model में जो REITs के units हैं उसकी trading का आगाज़ 2016 से हो चुका, और अब पाकिस्तान में REITs के units के बाद जो REITs सेक्टर के जो assets हैं उसकी टोकनाइजेशन की भी जो बातचीत है वो नेक्स्ट स्टेप पे चली गई है। SEC के सैंड बॉक्स में एक कंपनी है, उसका जो सोल्यूशन है वो भी टेस्ट हो रहा है। सो व्हेन डू यू सी दिस क्रिप्टो थिंग टचिंग बेस इन पाकिस्तान? So आपने बहुत अच्छा यूज केस जो है ना अभी डिस्कस किया है। So one of the companies that I own, it's called Dow PropTech. वो real estate tech tokenization के ऊपर ही काम कर रही है, and we've been working for the past 5 years, and we're working with the regulator as well, and we're working with big names like Arif Habib, Dolman Reed. So इसके अंदर so ये lowest hanging fruit यही है। So एक जगह के ऊपर अगर आप देखेंगे ना, REITs जो बनी हुई हैं, REITs are essentially equities की शेयर्स बन जाते हैं, राइट। एंड देन अपार्टमेंट्स को अगर आप स्क्वायर फुटेज के अंदर ब्रेक डाउन कर दें तो वो रियल एस्टेट की टोकनाइजेशन हो जाती है। जो इसको अगर आप देखेंगे ये कब एक पहला यूज केस इस्तेमाल करके उसको सक्सेसफुल बना देंगे, इट्स गोइंग टू टेक सम टाइम। The first thing that needs to happen is the crypto council itself needs to come up with a few verticals. जिस तरह मैंने आपको पहले बताया, एक वर्टिकल होगा जो कि क्रिप्टो के ऊपर काम करेगा। क्रिप्टो का मेन जो मतलब होता है वो क्रिप्टोग्राफी से निकला है। सो क्रिप्टोग्राफी के अंदर इंक्रिप्शन इज वन ऑफ द मेजर थिंग्स, या फिर इसको ब्लॉकचेन को इस्तेमाल करना इज वन ऑफ द मेजर थिंग्स। क्रिप्टो के अंदर देयर इज गोइंग टू बी एटलीस्ट एक चीज जो कि क्रिप्टो माइनिंग के ऊपर काम कर रही होगी। देयर इज गोइंग टू बी अनदर वन जो कि क्रिप्टो के डेटा सेंटर्स के ऊपर काम कर रही होगी, एक एक्सचेंज पे काम कर रही होगी, और एक जो है क्रिप्टो की ट्रेडिंग पे काम कर रही होगी। सो ट्राइंग टू आइडेंटिफाई, अब जिस तरह दुबई के अंदर एक एक्सचेंज है, उसने सिर्फ
اپنا اس کا کام یہ ہے کہ وہ صرف وائٹ پیپرز پڑھتی ہے جو کہ نئی کرپٹوز آ رہی ہیں، نئے ٹوکنز آ رہے ہیں، اور پھر اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے ریگولیٹ کر کے وہ لسٹ کرتی ہے اپنی ایکسچینج کے اوپر. سو ون آف دا ورک دیٹ وی ول ہیو ٹو ڈو ایٹ دا کرپٹو کاؤنسل اینڈ از ڈو دس کہ عوام کے پاس کوئی وہی چیز آئے جو کہ ایک چھنی کے تھرو پاس کر کے آئے. سیکنڈ جو ورٹیکل ہے وہ ہے ٹوکنائزیشن کا. ٹوکنائزیشن کے اندر ایک بہت بڑا اسپیکٹرم ہے جسے کہتے ہیں ریئل ورلڈ ایسٹ ٹوکنائزیشن. ہم لوگوں نے اس کے اوپر کام کرنا شروع کیا تھا ان 2020 اور ہم لوگوں نے ڈیولپمنٹل ریئل اسٹیٹ کو جو ہے وہ ٹوکنائز کرنا شروع کیا تھا. سو ٹوکنائزیشن از ناٹ جسٹ فار ریئل اسٹیٹ, اٹس فار کیش, اٹس فار ایکویٹیز, اٹس فار آرٹ اینڈ اٹس فار ڈفرنٹ فار گولڈ از ویل. سو اس کا جو ایک پروٹوکال نکالا تھا وہ سنگاپور نے نکالا تھا ان 2022 آئی بلیو وچ واز کالڈ ERC 3643. سو وہ ERC 3643 کے اوپر بلڈ ہو کے اب جا کے ان لوگوں نے پروٹوکالز بتا دیں گے جس کے تحت یہ کام کرنے ہیں. سو یہ والا تو ہمارے کرپٹو کاؤنسل کو صرف اڈاپٹ کرنا ہے. جو کرپٹو کاؤنسل والی سائڈ پہ کام ہے ان کو یہ دیکھنے کہ اس کی پالیسیز بنانی ہے کہ یہ کیا کیا چیزیں کام کریں. کرپٹو کاؤنسل جو ہے نا وہ کبھی بھی کسی چیز کو ریگولیٹ نہیں کرے گی. وہ ایک سمجھ لیں ایک ڈفرنٹ لیئر ہے. وہ لیئر کس طرح ہے, میں آپ کو ایک سمپل اگزامپل دیتا ہوں. جیسے HEC ہے, HEC کی ڈگری کی اٹیسٹیشن ہے. اگر آپ اس کی ہر ڈگری کی ایک NFT بنا دیں اور اس NFT کو آپ انیبل کر دیں فار پیپل ٹو خالی ایک بلاک چین کے اوپر لگا دیں, اس کو ٹوکنائز کر دیں کہ جی اس کو انڈورس کریں گی. سو کرپٹو کاؤنسل بولے گا یہ ورک فلو ہے جس کو آپ اوکے کر دیں. اس کے اندر انڈورسرز جو ہیں وہ HEC آ جائے گا یا وہ یونیورسٹی آ جائے گی جو کہ اس کو شائع کر رہی ہے. تو اس طرح کا ایک پورا فریم ورک بنے گا جس کے اندر ڈفرنٹ اسٹیک ہولڈرز کا ڈفرنٹ کام ہوگا. سو ٹو آنسر یور کوشچن, تھوڑا سا لمبا طویل جواب تھا. ٹو آنسر یور کوشچن, اس کے اندر جو ٹوکنائزیشن یا پھر کرپٹو کاؤنسل کا جو کام ہے وہ انہوں نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کون سے یوز کیسز ہیں وچ آر دا لویسٹ ہینگنگ فروٹس, اور اس کے اوپر کون سے اسٹیپس ہیں یا ورک فلوز ہیں جو کہ ایزیلی امپلیمنٹ ہو سکتے ہیں. Time to market is going to depend on the use case that they select. انڈرسٹوڈ. یہ بھی ذرا بتائیں کہ آپ نے 2-3 ایریاز کو ٹچ بیس کیا. ہم پہلے ٹریڈنگ کے ایریا کو تھوڑا سا ایکسپلور کر لیتے ہیں شارٹلی. ٹریڈنگ کے لیے پیپل ٹاک اباؤٹ اے ڈی سینٹرلائز ماڈل. ایکسچینج کا جو اس وقت ماڈل ہے PSX کا, اس میں تو ہم نے دیکھا کہ تینوں ایکسچینجز مرج بھی ہو گئے, اب ایک ہی ایکسچینج ہے, سینٹرلائزڈ ہے. سو ہاؤ اباؤٹ دس سینٹرلائز ڈی سینٹرلائز ٹریڈنگ اور موڈ آف ٹریڈنگ, اس کو تھوڑا سا ہمارے ناظرین کے لیے ایکسپلین کریں. سو اس کو نا سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جو ستوشی ناکاموٹو ہیں جنہوں نے سب سے پہلا وائٹ پیپر لکھا تھا بٹ کوائن کا, اور انہوں نے جو ہے ایک فیاٹ کے مترادف ایک اور سسٹم بنایا تھا جو کہ ڈیسینٹرلائزڈ فائنانس کا تھا, جس کے اوپر انہوں نے اپنا ایک وائٹ پیپر نکال کے بٹ کوائن کو لانچ کیا تھا. ضروری نہیں ہے کہ جتنی بھی کرپٹو کرنسیز ہیں وہ ساری ڈیسینٹرلائزڈ ہوں, کچھ سینٹرلائزڈ بھی ہیں. جس طرح ریپل ہے وہ سینٹرلائزڈ ہے, اس طرح کافی ساری اور بھی ہیں جو کہ سینٹرلائزڈ بلاک چینس کے اوپر چل رہی ہوتی ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ساری کی ساری پرمیشن لیس ہوں, ساری جو ہیں کوئی بھی اس کے اندر سے ساری آٹومیٹڈ چل رہی ہو. اوکے, یہ پہلا یہ جواب. دوسرا یہ ہے کہ جب آپ ڈفرینٹ ایکسچینجز کے اوپر, ان کو کہتے ہیں ڈیکس جو کہ ڈیسینٹرلائز ایکسچینجز ہوتی ہیں, ڈیسینٹرلائز ایکسچینجز کے اوپر آپ کوئی بھی چیز جا کے لسٹ کر سکتے ہیں. جب آپ PSX وغیرہ کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا وہ ہینڈ پکڈ کوئنز یا پھر ٹوکنز جو ہیں وہ وہاں پہ لسٹ ہو سکتے ہیں. So I was having a conversation with one of the commissioners at SCCP and I found him to be very I mean he understood crypto to the core. And at the commission level, I mean, I was very happy کہ ہمارے جو کمشنرز بھی اب آ رہے ہیں they understand this very well, اور وہ چاہتے ہیں کہ بھی وہاں پہ ایسی ہی چیزیں آئیں جو کہ ہینڈ پکڈ ہوں. سو ایکسچینجز کے اندر ڈیسینٹرلائز ایکسچینج ہو یا سینٹرلائز ایکسچینج ہو, سینٹرلائز ایکسچینجز جو ہیں ان کے اوپر مین کام یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس چنی ہوئی چیزیں آتی ہیں تو وہاں پہ لوگوں کا خیال رکھا گیا ہوتا ہے, کیونکہ یہاں پہ ایک بہت بڑا کانسیپٹ ہے آف میم کوائنس یا پھر پمپ اینڈ ڈمپ. اب یہ پمپ اینڈ ڈمپ کوائنس جس طرح ابھی آپ نے دیکھا ہوگا ٹرمپ کوائن آیا تھا, تو ٹرمپ کوائن جو ہے وہ آیا, لوگوں نے اس کے اندر پیسے ڈالے, جو بڑھا تو پیچھے سے اس نے رگ پل کر لیا اور وہ سارا کا سارا ڈفلیٹ ہو کے ختم ہو گیا. سو ان کو میم کوائنس کہتے ہیں جن کے پیچھے کوئی وائٹ پیپر یا کوئی کانسیپٹ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, یہ صرف جو ہے یہ سمجھ لیں کہ اس کی جو ستوشی نے جو وائٹ پیپر لکھا تھا اس کا ایک اینٹی تھیسس ہے جو کہ ایک میم کوائن ہے. ٹھیک ہے, سو جو ریگولیٹڈ باڈیز ہوتی ہیں وہ میک شور کریں گے کہ وہ اس طرح کے کوائنز اوپر لے کے آئیں جو کہ اچھا پرفارم کر رہے ہیں, جن کی کچھ لیگیسی ہے, وہ اچھے طریقے سے چلتے جا رہے ہیں. جو ڈیسینٹرلائز ایکسچینجز ہیں اس کے اندر ہر بندہ ہر کوئی اپنے کوائن جو ہے وہاں پہ لانچ کر سکتا ہے. آپ آج اپنا 15 منٹ کے اندر کوائن بنا کے لانچ کر سکتے ہیں.
زبردست. سو انویسٹر کی جو پروٹیکشن ہے اس کے لیے ہاؤ ڈو یو سی تھنگس موونگ فارورڈ، اور دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے؟ تو دیکھیں دنیا کے اندر جو ہے نا 2009 کے اندر بٹ کوائن آیا تھا، اور آئی تھنک بائنانس جو ہے، آئی کوڈ بی رانگ بٹ آئی تھنک اٹ کیم انٹو بینگ ان سم ویئر اراؤنڈ 2015 یا 2017. ڈونٹ ہولڈ می آن دس، بٹ اس طرح کوئی ٹائم فریم تھا، 14 سے 17 کے بیچ میں تھا. سو اس ٹائم پہ جب بائنانس آیا تو پھر انہوں نے کیا کیا کہ وہ ہر اپنے کوائنس کو وہاں پہ لسٹ کر دیتے تھے، اینڈ دین پیپل وڈ ہیو دا آپشن ٹو بائی اینی آف دوز کوائنس. اس کے ای ٹی ایفس جا کے آنا شروع ہوئے تھے بائی 2021 2022. تو اس ٹائم پہ جا کے کافی ساری جو ریگولیٹری باڈیز تھیں انہوں نے اس کو سمجھ لیا تھا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے اس کو چلانا شروع کیا تھا. سو جو ای ٹی ایفس چلا رہے ہیں وہ آبویسلی میوچل فنڈز ہیں. سو ادھر ایسٹ مینیجرز بیٹھے ہوئے ہیں، ایسٹ مینیجرز جو ہے اپنا رسک انالیسس کرتے ہیں. اس رسک انالیسس کے ساتھ جیسے کہ یار یہ کچھ کوائنز ہیں، ان کی کچھ انٹرنزک ویلیوز ہیں. سو ان انٹرنزک ویلیو کے اوپر جو ہے ہم پرپوز کرتے ہیں کہ یہ آپ اس کو استعمال کرنا شروع کر دیں. جو اوپن ایکسچینجز ہوتی ہیں اس کے اندر کسی کا خیال نہیں رکھا جاتا. سو ابھی مائٹ بی اے ریئلی بیڈ ایگزامپل، بٹ ابھی یہاں پہ دبئی کے اندر منترا کا ایک کوائن تھا، وہ لانچ ہوا تھا. اور منترا کا کوائن جو ہے دیٹ واز اے ریئل ورلڈ ایسٹ، جو کہ بیکڈ تھا بائی دا ڈماک کی اسٹوری کے $1 billion از گوئنگ ٹو بی انویسٹڈ ان ڈیٹا سینٹرز. وہ وہاں پہ ڈالا گیا. بٹ دا گڈ پارٹ از کہ وہ ایون دو 1 billion سے اس کو اتنا پمپ کیا کہ وہ 5 billion پہ چلا گیا، بٹ اس کا رگ پل بھی کیا تو بیکاز دیر واز انٹرنسک ویلیو آف ریئل اسٹیٹ بہائنڈ اٹ، اٹ اسٹل ہیلڈ ویلیو آف اراؤنڈ $500 million. سو ٹو آنسر یور کوشچن، دنیا کے اندر جو ہے سب سے زیادہ تعداد جو ہے وہ جاتی ہے، کیونکہ اسپیکولیشن بہت زیادہ ہے، لوگوں کو جوا کھیلنے کی عادت ہے، تو وہ انفارچونیٹلی وہ اوپن ایکسچینجز کی طرف جاتے ہیں، ڈیسینٹرلائز ایکسچینجز پہ جاتے ہیں، اور وہاں پہ جا کے وہ کھیلتے ہیں. جو سینٹرلائزڈ یا پھر جو مینیج ایکسچینجز ہیں، جس طرح ہانگ کانگ کی ہے، یا پھر جو اب دبئی بنا رہا ہے، یا پرابلی اگر پاکستان بنائے گا، تو اس کے اندر صرف ہینڈ پکڈ کوائنس ہی آئیں گے. زبردست زبردست. اویس آپ کے ساتھ بات چیت بہت اچھی رہی، اور ہم چاہیں گے کہ اس کو فردر ایکسپلور کریں اپنے اگلے ایپیسوڈس میں سے کسی ایک میں. سو آپ کا وقت نکالنے کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، پروگرام کے دوسرے سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ارسلان، اور ہم اسے سمجھیں گے کہ پاکستان میں ٹوکنائزیشن کا مستقبل کیا ہے. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ارسلان خان. ہی ہیپنس ٹو بی کرپٹو اینڈ ٹوکنائزیشن ایکسپرٹ. ہم ان سے جانیں گے اور سمجھیں گے کہ پاکستان میں کرپٹو کرنسی کا، ٹوکنائزیشن کا کیا مستقبل ہے. ارسلان، ویلکم ٹو دا شو اینڈ السلام علیکم. وعلیکم السلام ثانی بھائی، کیا حال چال ہے آپ کے؟ زبردست زبردست. ارسلان صاحب، ہماری آڈینس کے لیے ذرا آسان لفظوں میں اگر آپ ایکسپلین کر سکیں کہ ٹوکنائزیشن کیا ہے، اور یہ جو ریئل اسٹیٹ کے کانٹیکس میں ہم ریٹس کی بات کرتے ہیں، تو ریٹس اور ریئل اسٹیٹ ٹوکنائزیشن میں اگر کوئی فرق ہے تو وہ کیا ہے؟ ٹوکنائزیشن کو سب سے پہلے سمجھنے کے لیے یہ سمجھنا پڑے گا کہ وہ پاسبل تبھی ہوا جب بلاک چین ٹیکنالوجی آ گئی. اینڈ بلاک چین ٹیکنالوجی کرتا یہ ہے کہ ہر ٹرانزیکشن کو ڈاکیومنٹ کر دیتا ہے امیوٹیبل فارم میں. وین آئی سے امیوٹیبل، آئی مین کہ وہ نہ چینج ہو سکتی ہے، نہ ڈیلیٹ ہو سکتی ہے. ایک دفعہ ٹرانزیکشن ہو گئی، وہ ایک انٹرنیٹ پہ بیسکلی ریکارڈ جو ہے اسٹیمپ ہو گیا، اینڈ اٹ از ویلیڈیٹڈ. مطلب جو بھی بلاک چین کو نیٹورک کو رن کر رہے ہیں لوگ، جو ویلیڈیٹرز کہلاتے ہیں، ان کی طرف سے ایک دفعہ ٹھپا لگ گیا تو اٹ کی ناٹ چینج. اگر اس کو ریورس کریں گے ٹرانزیکشن کو، تو دیٹ ول بی ڈاکیومنٹڈ ایز اے سیپریٹ ٹرانزیکشن آل ٹوگیدر. تو what tokenization for real estate, what's happening is کہ there are 3 aspects to it. Number 1 is the issuance of token on blockchains، جس کا مطلب ہے کہ آپ ایک ٹوکن لانچ کریں، اس کا ایک نمبر سائز رکھیں، اینڈ آپ بلاک چین پہ اس کو بچھا دیں کہ جی یہ ٹوکنائز ہو گیا. The second aspect is regulations, which is a very important side of tokenization, because without regulations, tokenization is nothing but just a token that is on blockchain. اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے on the by the underlying asset. تو بیسک تو ٹوکنائزیشن یہاں پہ وہ ہو گیا. Now how does it differ from REITs and fractional ownership? You have to understand کہ ٹوکنائزیشن جو ہے
वो डायरेक्ट ओनरशिप अलाउ करती है। बेसिकली एक कंपनी है जिसने जाके एक बिल्डिंग खरीदी और उस बिल्डिंग के वो अपार्टमेंट्स को टोकनाइज तरीके से आगे बेचना चाह रहा है। तो उस जो कंपनी है जिसने वो बिल्डिंग खरीदी हुई है वो एक टोकन्स इशू करेगी। कोई भी आदमी जाके इंडिविजुअल किसी भी नंबर के टोकन्स खरीद सकता है, एक टोकन से लेके हजारों टोकन्स खरीद सकता है डिपेंडिंग ऑन के उसकी क्या वैल्यू है ऑन द अपार्टमेंट साइड। सो लेट्स से एक अपार्टमेंट 1000 टोकन्स एक अपार्टमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो ये पहली दफा इक्वेशन ऐसी बन रही है कि मैं एक टोकन खरीद सकता हूं विच इज 1,000th of the fraction of that particular अपार्टमेंट, और वो मेरी खुद की ओनरशिप होगी। तो कोई भी रेंटल होगा, कोई भी उसके अगेंस्ट कोई भी रेवेन्यू जनरेट होगा, वो डायरेक्टली थ्रू ब्लॉकचेन मेरे पास पहुंच जाएगा। उसके लिए कोई थर्ड पार्टी की बीच में जरूरत नहीं पड़ती। इसमें जो दूसरी चीजें जो इसको डिफर करती हैं, अब आप अगर इस तरह देखें कि फॉर एग्जांपल PSX में एक रीट अगर लिस्टेड है, फॉर एग्जांपल डॉल्मेन रीट लिस्टेड है, तो वो उसके शेयर्स बाय करने के लिए नंबर 1 तो ये है कि डॉल्मेन रीट जो है एक बिल्डिंग को रिप्रेजेंट नहीं कर रही, उनके पास एक पूरा पोर्टफोलियो ऑफ बिल्डिंग्स है जिसको रिप्रेजेंट कर रही है। सो व्हेन आई बाय शेयर्स ऑफ दैट रीट, I buy a portion of that whole portfolio rather than just one building, and it's not a direct ownership. क्योंकि मेरी direct ownership नहीं है, I'm just buying a share on the REIT, not on the apartment itself. तो ये तो major एक difference आ गया। Once क्योंकि वो PSX में listed है, तो let's say कोई एक बंदा है जो अर्जेंटीना में बैठा है और उसको उस REIT में इन्वेस्ट करना है, तो उसको एक पूरा लीगल चैनल के थ्रू आना पड़ेगा, पहले सारी टोकनाइजेशन क्या नाम है अपनी KYC करवानी पड़ेगी, अकाउंट्स खोलने पड़ेंगे ब्रोकर के पास, एंड ओनली देन ही कैन बाय दोज शेयर्स। बट विथ टोकनाइज्ड फर्क क्या है कि नंबर 1 मार्केट 24 घंटा चलती है, नंबर 2 उसमें लिक्विडिटी ज्यादा होगी, नंबर 2 ब्लॉकचेन्स आर ग्लोबली एक्सेसिबल। अर्जेंटीना हो, पेरू हो, साउथ कोरिया हो, ब्लॉकचेन जो है वो इट्स अ ग्लोबल एसेट, एनीबडी कैन इंटरैक्ट विथ इट। उसको ये पूरा एक पेपर वर्क और रेड टेप के थ्रू गुजरना नहीं पड़ेगा, विच इज अ वेरी मैसिव एडवांटेज, बिकॉज कोई भी टोकनाइज्ड एसेट है उसके लिए पूरी दुनिया बिकम्स अ मार्केट, एंड पूरी मार्केट के लिए टोकनाइज्ड एसेट्स आर एक्सेसिबल। सो ये जो है इससे पूरी जो आपकी कैपिटल मार्केट्स हैं वो एक तरह से ग्लोबलाइज हो रही हैं रादर देन रीजनल स्पेसिफिक। तो दैट्स वन एडवांटेज। दूसरा थर्ड डिफरेंस दैट आई वुड सी इज के आप छोटे से छोटी ओनरशिप ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक अपार्टमेंट है जो कि पाकिस्तान में इस वक्त लेट्स से 2 करोड़ रुपए का मिल रहा है, एंड आई डोंट हैव 2 करोड़ रुपए टू बाय द होल अपार्टमेंट, बट उस अपार्टमेंट पे 5% यील्ड रेंटल की आती है, और जो भी उसका ओनर है उसको वो हर महीने एक रेंट मिल जाता है। तो मैं चाहता हूं कि यार मेरे पास सिर्फ 25 लाख रुपए हैं, लेकिन मैं उस जो उसका रेंट है उसमें से मेरा हिस्सा मुझे मिलना शुरू हो जाए। तो मैं आई कैन जस्ट बाय द टोकन्स वर्थ 25 लाख, सो नाउ आई ओन 1/8 ऑफ दैट पर्टिकुलर अपार्टमेंट, और उसका जो 1/8 ऑफ द रेंट होगा वो मेरे पास ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अब ऑटोमेटिकली किस तरह आता है, ये सारी जो है टेक्नोलॉजी है, दिस इज स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स that are working at the back end, जो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन को जो है बहुत फ्रॉड रेजिस्टेंट कर देते हैं, क्योंकि आपने फिक्स कर दिया, आपने कोड कर दिया कि भाई 1 तारीख को जो भी पैसा है जो रेंट आना है वो इस बंदे को जिसके पास टोकन पड़े हैं उसको इतना हिस्सा उसका चला जाएगा। अब आपको उसके बाद कुछ करने की जरूरत नहीं है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट खुद ही हर 1 तारीख को क्या नाम है आपके वॉलेट में वो इनकम भेज दिया करेगा। अब वो इनकम जिस शक्ल में भी हो, वो टोकन की शक्ल में ही होगी, बट इट कुड बी स्टेबल कॉइन्स लाइक USDT, और इट कुड बी द सेम टोकन जो जिसमें वो रेंटल यील्ड जनरेट कर रहे हैं। तो दैट्स बेसिकली द मेजर डिफरेंस बिटवीन रियल एस्टेट टोकनाइजेशन एंड REITs that we look at. Understood. So this brings me to the idea of prop tokens. Prop tokens के जो protocols हैं वो क्या है? आपने एक वर्ड यूज किया, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, तो इसको भी जरा
ایک لیمین لینگویج میں ہمارے ناظرین کے لیے سمجھا دیجیے. نہیں, I missed your question. Can you repeat the question, please? جی, I said whatever your comment was, that was fantastic, and that brought me to the point of the prop token. پراپ ٹوکن جی. بھی ہماری آڈینس کے لیے تھوڑا سا سمجھا دیں ان کانٹیکسٹ آف ریئل اسٹیٹ سیکٹر, اور جو اسمارٹ کانٹریکٹ کا ورڈ آپ نے استعمال کیا اس کو بھی ہمارے لوگوں کے لیے تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں, اس کے جو پروٹوکالس ہیں ان کو بھی تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں وین یو لنک اے پراپ ٹوکن ٹو دی ایسٹس. اوکے, بیسکلی دیکھیں ثانی بھائی, ہاؤ ڈز اٹ ورک از کہ آپ نے ٹوکنائز تو کر دیا. میں آج ابھی گھر بیٹھے مجھے کوڈنگ آتی ہے, میں ایک ٹوکن لانچ کر دیتا ہوں کسی بھی بلاک چین کے اوپر, اور میں کہتا ہوں میرا جو گھر ہے جس میں رہ رہا ہوں یہ اس کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اب کون بلیو کرے گا کہ یار ہاں یہ اسی گھر کی ریپرزینٹیشن ہے؟ مطلب کل کو کوئی وہ ٹوکن خرید لے اور وہ کورٹ میں جائے کہ یار یہ گھر تو میں نے اس ٹوکن کی شکل میں خرید لیا تھا, بٹ اس کا کوئی کورٹ آگے سے کہتا ہے کہ بھائی آپ تو اونر ہی نہیں ہے, ہمارے پاس تو پیپر پہ لکھا ہوا ہے کہ ارسلان اونر تھا اس گھر کا. تو اس طرح کی ایک فرکشن کریٹ ہو سکتی ہے. تو پراپ ٹوکن جو ہے وہ بیسکلی واٹ اٹ ڈز از کہ آپ ایک کمپنی بناتے ہیں جس کو ایس پی وی کہتے ہیں, اسپیشل پرپز وہیکل. وہ کمپنی جو ہے وہ جا کے ایک پراپرٹی خریدتی ہے, اور اس پراپرٹی کو کیونکہ اونرشپ اس کمپنی کے پاس ہے اس پراپرٹی کی, تو وہ گورنمنٹ کے پاس یہ لکھواتی ہے کہ یار یہ ویسے تو میں اون کر رہا ہوں, بٹ میں اس کو ٹوکنائز کر کے مارکیٹ میں اس کے ٹوکنز نکال دوں گا, اور جو بھی وہ اونرشپ اس کی لے گا اس ٹوکن کی, وہ جو ہے وہ پراپ ٹوکنز جو بھی خریدے گا اس کے پاس اونرشپ چلی جائے گی. اگر کوئی 100% ٹوکنز خرید لیتا ہے تو 100% اونرشپ اس کے پاس چلی جاتی ہے, اگر کوئی 50% خریدتا ہے تو 50% چلی جاتی ہے, اور اس طرح وہ آگے چلتا ہے. اچھا, اب بیسکلی جو ٹوکنز ہوتے ہیں وہ آپ کی اونرشپ رائٹس کو ڈٹرمن کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ بات تو ہم نے طے کر لی کہ اس کے لیے ایک ریگولیشن آن دا گورنمنٹ سائڈ ایک ہونا ضروری ہے, جہاں پہ ساری ریگولیٹری جو باڈیز ہیں وہ اس چیز کو ریکگنائز کر رہی ہیں کہ اگر کوئی ٹوکن لانچ کر رہا ہے. فار ایگزامپل پاکستان میں یہ ریگولیشنز ابھی دے آر ان ورکس, دے ہیونٹ گون لائیو, بٹ اف یو گو ٹو دبئی از ویری فرینڈلی ود دس. تو وہ وہاں پہ آپ ٹوکنز جو ہیں کیا نام ہے اپنی پراپرٹی کو ٹوکنائز کر کے لانچ کر سکتے ہیں, اگر آپ کے پاس لائسنس ہے یہ کرنے کا تو اس کے لیے پہلے لائسنس لینا پڑتا ہے. ناؤ دا سیکنڈ پارٹ آف یور کوسچن واز اسمارٹ کانٹریکٹس. تو اسمارٹ کانٹریکٹس بیسکلی آر سم تھنگ جو بلاک چین کے اوپر آپ ایک کوڈ بیسکلی ڈپلوائے کرتے ہیں. وہ کرتا یہ ہے کہ اٹس اے سیٹ آف الگوریدمس کہ اگر کچھ کنڈیشنز میٹ کر گئیں تو ٹرانزیکشن تھرو ہو جائے گی اور وہ بلاک چین پہ اس کا ٹھپا لگ جائے گا. تو ٹو انڈرسٹینڈ دس بیٹر, فار ایگزامپل کہ میں نے آپ کے والیٹ میں پیسے ٹرانسفر کیے, تو پیچھے جو کوڈ بیس ہے وہ یہ چیک کرے گا کہ میرے والیٹ سے نکل رہے ہیں کتنے ٹوکن جانے چاہیے, آگے جو جانے والے کا جو ریسیونگ ایڈریس ہے وہ ٹھیک ہے. جب یہ تینوں کنڈیشنز میٹ ہو جائیں گی تو وہ جو ہے ایسٹ میرے والیٹ سے نکل کے آپ کے والیٹ میں چلا جائے گا, تو وہ ٹوکن وہاں سے ادھر شفٹ ہو جائیں گے. اس پورے پروسیس کو بیسکلی جو ٹیک ٹرمز میں اسمارٹ کانٹریکٹ بولتے ہیں, جو یہ کر رہا ہوتا ہے. اس میں تھوڑی بہت جب when the difference between tokens and tokenization of real world assets میں یہ فرق آ جاتا ہے کہ اس میں ایک لیگل ڈاکیومنٹیشن بھی سٹور کر دی جاتی ہے اسمارٹ کانٹریکٹ کے اندر, جس کو ہم آئی پی ایف ایس بولتے ہیں. آئی پی ایف ایس از سم تھنگ which is basically a decentralized file storage. ایسے امیجن کریں کہ ایک کمرہ ہے جس میں جو بھی پراپرٹی کا اونر ہے اس کی فائل لے جا کے کیبنٹ میں سیو کر لی جاتی ہے. تو یہ کمرہ جو اگر ڈیجیٹل اسپیس میں اس کو آئی پی ایف ایس بولتے ہیں. تو اسمارٹ کانٹریکٹ بیسکلی 3 کام کر رہا ہے. ایک اونرشپ ٹرانسفر کرنے میں وداؤٹ اینی کوسچنز وہ ٹرانسفر کر رہا ہے. جو آپ کی انکم ڈسٹریبیوشن ہے اس کو آٹومیٹکلی کر رہا ہے. مطلب فار ایگزامپل آئی ڈونٹ نیڈ ٹو ڈیپینڈ آن اینی بڈی کہ یار وہ مجھے میرے پیسے پورے دے گا یا نہیں دے گا, ٹھیک ہے.
اور تیسری چیز جو ہے وہ پہلے سے چیک کر سکتا ہے کہ آپ کا KYC وغیرہ ہوا ہے کہ آپ کوئی ایرے گہرے تو نہیں آ گئے جو اس چیز میں گھس کے کام کرنا چاہ رہے ہیں. سو بیسکلی اسمارٹ کانٹریکٹس یہ کام کرتے ہیں. میک سینس. ارسلان وقت ہوا جاتا ہے چھوٹے سے وقفے کا. وقفے کے بعد ہم آپ سے تھوڑا سا سمجھنا چاہیں گے کہ اس میں جو سیکیورٹی ہے انویسٹر کا جو انٹرسٹ ہے وہ کیسے پروٹیکٹ ہوتا ہے. سو ناظرین ڈونٹ گو نو ویئر, لیٹس میٹ آفٹر اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہم چاہیں گے کہ ارسلان تفصیل کے ساتھ بتائیں کہ اس کے اندر جو گلوبل ریگولیٹری فریم ورکس ہیں وہ کس طرح کام کرتے ہیں. ٹوکنس کی کریشن, انویسٹر جب اس میں پیسے ڈال دیتا ہے اور اس کے اگینسٹ کوائن یا کوائنس کے اگینسٹ کوائنس کی جو ٹریڈنگ اور موومنٹ ان دا والیٹ ان کمنگ اینڈ آؤٹ گوئنگ یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے, تو اس میں جو ایک انویسٹر ہے اس کے مفادات کا تحفظ کون کرتا ہے؟ کوئی باڈی ہوتی ہے اور اٹ از جسٹ اے سسٹم؟ اور دوسری چیز جو گلوبل ریگولیٹری فریم ورک ہے اس کے خد و خال کیا ہے؟ سو ارسلان اوور ٹو یو. اوکے, سب سے پہلے تو ہم اس پہ اگر سیکیورٹی کے تحت بات کریں تو سب سے پہلے تو بلاک چینز خود ڈسکس کرنی چاہیے, بیکاز بلاک چین ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جس کو آئے ہوئے 17 سال ہو چکے ہیں یا 16 سال ہو چکے ہیں, آج تک وہ کبھی ہیک نہیں ہوئی. اس میں کوئی ایسا بلاک چین میں سچویشن نہیں کریٹ ہوئی جہاں پہ انسان یہ سمجھے کہ یار میں نے تو یہ چیز کی تھی لیکن یہ ایسے ہوئی نہیں. دیکھیں, ایک مارکیٹ سائڈ پہ اگر کوئی آگے پیچھے چیز ہو جائے دیٹ از سم تھنگ ایلس, بٹ آن دا کانٹریکٹ سائڈ اور آن دا کوڈ سائڈ اس میں کوئی چینج نہیں آ سکتا, تو وچ از اے ویری سیکیور اکویشن. ہم موو کرتے ہیں آن ٹوکنائزیشن, on how regulatory bodies are looking at it. So basically ابھی تک دنیا میں جیسے جیسے ہم آگے چل رہے ہیں اور ٹوکنائزیشن ایک چیز بنتی جا رہی ہے, اس میں تو آپ کے جو نارمل ریگولیٹری باڈیز ہیں, فار ایگزامپل امریکہ میں سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن ہو گیا, یورپ میں میکا ہو گیا, UAE میں ان کا DIFC ہو گیا, یہ اس ٹائپ کی جو ریگولیٹری باڈیز ہیں یہی مینج کر رہی ہیں اس پوری ٹوکنائزیشن کو. تو فار ایگزامپل امریکہ میں ریئل اسٹیٹ ٹوکنائزیشن کو ایک سیکیورٹی کے تحت ٹریٹ کیا جاتا ہے. تو جو سیکیورٹیز لا ہیں, فار ایگزامپل جو ETFs میں آپ پیسہ اگر ڈالیں یا آپ کوئی آپشن خریدتے ہیں, وہ ساری چیزیں سیکیورٹی لا کے اندر آتی ہیں. تو اسی طرح ریئل اسٹیٹ ٹوکنائزیشن بھی ایز آف ٹوڈے وہ ایک سیکیورٹی کے انڈر آتی ہیں. تو اس پہ اگر کوئی ٹیکس ہوگا تو آپ کو وہ اس حساب سے دینا ہوگا. اگر اس پہ کوئی اور اس قسم کی چیز ہوگی جو لیگلی بائنڈنگ ہوگی تو وہ آپ کو بالکل ویسے ہی کرنا ہوگا جیسے ان کے سیکیورٹی لا میں مینشنڈ ہے. دبئی اس چیز کو تھوڑا سا ڈفرینٹلی ٹریٹ کر رہا ہے. دبئی when I say Dubai I mean UAE. دبئی and UAE what they are doing is انہوں نے سینڈ باکسز وہ کر دی ہے, انہوں نے اس کو تھوڑا سا سیپریٹ کر دیا ہے فرام یور ریگولر ریئل اسٹیٹ ٹرانزیکشنز. تو وہاں پہ بٹ دے ہیو اے ویری گڈ فریم ورک گوئنگ آن رائٹ ناؤ وچ از پروبیبلی این ایگزامپل جس سے باقی دنیا بھی سیکھے گی اور اسی حساب سے چیزوں کو لے کے آگے چلے گی. تو these bodies then protect investors' interest because آپ نے ٹوکن لے لیا, وہ امیوٹیبل ہے, اس کا بلاک چین پہ ٹھپا لگ چکا ہے کہ جی یہ پراپرٹی جو ہے پرٹیکولر پراپرٹی اس بندے نے خریدی تھی, وہ کنفرم ہو گیا. بٹ اس چیز کو کورٹ میں ایکسیپٹ کرانا, اس کو اس اینگل سے چیزوں کو لینا کہ بھائی کل کو اگر کوئی ڈسپیوٹ آتا ہے تو اس کو کس طرح ریزالو کرنا ہے, تو یہ ریگولیٹری باڈیز دیکھتی ہے. ان پاکستان ابھی تک ہم سارے جانتے ہیں کہ پاکستان کرپٹو کاؤنسل ابھی وجود میں آئی ہے, وہ اس پہ بہت سیریس کام کر رہی ہے اور بہت اچھا کام کر رہی ہے. تو ابھی جو باڈیز ہمیں جن کو نظر میں رکھنا ہے وہ ایک SECP ہے جو کہ ساری اس فریم ورک کو لے کے آئے گی پاکستان کرپٹو کاؤنسل کے ساتھ مل کے. پھر اس کے علاوہ جو ریٹس اور میوچل فنڈز کی ہمارے پاس ایک بڑی اچھی ریگولیشن آلریڈی ایگزسٹ کرتی ہے. آئی تھنک 2015 میں یہ ریگولیشنز آئی تھیں کہ ریٹ اور میوچل فنڈز کو کس طرح ریگولیٹ کیا جائے, وہ آج بھی ایگزسٹ کر رہی ہیں. اینڈ آئی تھنک جو ٹوکنائزیشن ہے, اپارٹ فرام اٹ بینگ ڈیجیٹل,
बाकी काफी चीजें उसकी सिमिलर हैं टू रीट एंड म्यूचुअल फंड्स रेगुलेशन. सो आई थिंक ये वाली रेगुलेशंस जो हैं, अगर हम उसको पढ़ लें और अच्छी तरह समझ लें कि इन्वेस्टर इंटरेस्ट किस तरह प्रोटेक्ट होगा, तो आई थिंक टोकनाइजेशन रेगुलेशंस जो होंगी वो काफी सिमिलर होंगी टू दीज टू very clear रेगुलेशंस. अरसलान. बट व्हेन वी टॉक अबाउट टोकन्स, तो उस कॉन्टेक्स्ट में जो रेवेन्यू है उसकी लिंकेज टू द टोकन ओनर, इस पे भी थोड़ी सी रोशनी डालें प्लीज़. बिल्कुल बिल्कुल. देखें, इन्वेस्टर जो है दो तीन चीजें देखता है. एक तो क्या नाम है कि पैसा जो है वो हम लोगों का लास्ट 70 80 100 साल से दुनिया जो है बैंकों के थ्रू काम कर रही है और बैंकों पे चल रही है, कैश होता है. तो हम लोगों का दिमाग वैसे बना हुआ है कि यार भाई अगर कैश होगा तो वो असली पैसा है, अगर कंप्यूटर स्क्रीन पे कोई नंबर लिखा है तो हम उसको असली पैसा नहीं समझ रहे. तो एक रिस्ट्रिक्शन, मेंटल रिस्ट्रिक्शन ज्यादा है एज कंपेयर टू एनीथिंग एल्स. आई थिंक फ्रॉम दैट परस्पेक्टिव हम लोगों को ये चीज समझने की जरूरत है कि जो क्रिप्टो इंडस्ट्री और जो टोकनाइज्ड इंडस्ट्री जो है वो अब वो इट्स वेरी चीप एज एन इंफ्रास्ट्रक्चर टू रन. मतलब आप इमेजिन करें, एक बंदा पैसे कनाडा से पाकिस्तान रिमिट करता है, उसको 6 दिन लगते हैं पैसे को पाकिस्तान आने में और वो 8 डिफरेंट चैनल्स के थ्रू गुजर के आता है. तो विद क्रिप्टो आप उसको 10 सेकंड के अंदर उधर से इधर भेज सकते हैं. तो एक बिल्कुल डिफरेंट इकोनॉमिक सिस्टम आपने साइड पे खड़ा कर दिया. अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो वो है वो पाकिस्तान में ये नजर आती है कि जी क्रिप्टो को पाकिस्तानी रुपी में कैसे कन्वर्ट किया जा सके और पाकिस्तानी रुपी को क्रिप्टो में कैसे कन्वर्ट किया जा सके. ये जो ऑन रैंपिंग और ऑफ रैंपिंग का क्वेश्चन है, दिस इज समथिंग दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज मेरे पास वॉलेट में हजारों लाखों रुपए हो सकते हैं, बट अगर दुकान वाला मुझसे क्रिप्टो खरीद लेना ही नहीं चाहता तो वो पैसों का कोई वैल्यू नहीं है. मुझे उसको पाकिस्तानी रुपी में कन्वर्ट करना पड़ेगा टू मैंने घर की ग्रोसरीज लेनी है या अपने घर का रेंट देना है या कुछ भी करना है उसके लिए. तो ऑन रैम्प ऑफ रैम्प इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो फॉर दैट वंस द रेगुलेशंस आर इन प्लेस, द नेक्स्ट स्टेप ऑफ दैट वुड बी कि आप इंस्टीट्यूशंस, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको इस एम्बिट में लेके आएंगे कि भाई आप क्या ये कर सकते हैं कि मतलब क्रिप्टो का लेन बेच बैंक्स खुद कर रहे हो. अगर आप ये सोचें कि एमसीबी बैंक आपको अलाउ करता हो या एचबीएल आपको अलाउ करता हो कि आपके जो बाइनेंस में पैसे पड़े हुए हैं उसको आप सीधा ट्रांसफर कर दें इनटू योर बैंक अकाउंट, छोटी मोटी वो फीस अपनी ले लें जो उनको लेनी है, लेकिन वो कर लें, तो काम इतना आसान हो जाएगा कि हर बंदा जो है इस चीज के लिए रेडी हो जाएगा. और सिस्टम्स आप इतने यूजर फ्रेंडली हो गए हैं क्रिप्टो साइड पे भी और टोकनाइजेशन साइड पे भी कि आई थिंक ये बहुत जल्द हम लोग ये चीज देखेंगे पाकिस्तान में होते हुए. इसमें और इसी के लिए पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल भी बनाई गई है. आई थिंक दे आर डूइंग अ वंडरफुल जॉब व्हेन इट कम्स टू ब्रिंगिंग इन द रेगुलेशंस. तो आई थिंक ये जो है बेसिकली दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आपका जो कैश है या आपके जो बैंक में पैसा पड़ा है उसको आप क्रिप्टो की शक्ल कैसे दे सकते हो, कितनी आसानी से दे सकते हो, एंड वाइस वर्सा कि आप क्रिप्टो को अपने बैंक में पैसे कैसे ला सकते हो विदाउट टू मच हैसल. सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ज़बरदस्त, अंडरस्टूड. अरसलान, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया. आज के प्रोग्राम में अवैस परलास और अरसलान ख़ान ने हमें तफसील के साथ बताया कि पाकिस्तान में टोकनाइजेशन किस तरीके से हो सकती है. पाकिस्तानी रुपए से किसी टोकन को ख़रीदना, किसी टोकन से वैल्यू को पाकिस्तानी रुपये में लाना और टोकन में ले जाना, ये क्यों कर मुमकिन हो सकता है, इसके पीछे लीगल फ्रेमवर्क्स क्या होते हैं, इसके पीछे रेगुलेटरी फ्रेमवर्क किस तरह के होने चाहिए, दुबई में ये काम किस तरह से हुआ है, सिंगापुर में ये काम किस तरीके से हुआ है, और पाकिस्तान में अगर किसी बैंक को टोकन्स की एक्सचेंज के सिले में अगर कोई और एसेट जो कि टोकनाइज हुआ है और वो लिस्ट हुआ है एज अ टोकन एसेट, तो उसकी ट्रेडिंग में अगर कोई इंस्टीट्यूशन है जिसका बिज़नेस एक्सचेंज फैसिलिटेशन है, वो अपना किरदार कैसे अदा कर सकता है. सो गोइंग फॉरवर्ड पाकिस्तान में जो भी कुछ हो रहा है नाज़रीन, बहुत क्लियर है, नज़र आ रहा है कि जब पाकिस्तान के जो बैंक के डिपॉज़िट हैं
وہ 50 खरब के आसपास हैं और पाकिस्तान की जो रियल इस्टेट सेक्टर है उसके अंदर जो पैसा पार्क्ड है वो वही है कि जिसको आप कह सकते हैं कि वो पाकिस्तानी जीडीपी के आसपास है या उसका 75% है। सो गोइंग फॉरवर्ड पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है वो बहुत ज़्यादा लिंक करता है रियल इस्टेट सेक्टर की डेवलपमेंट से, और इसमें जो पार्टिसिपेशन है वाइड स्केल इन्वेस्टर की उसके इंटरेस्ट की प्रोटेक्शन से। पाकिस्तान में चूँकि इकॉनमी ऑफ स्केल सजेस्ट करता है कि लोगों की बाइंग पावर बहुत ज़्यादा नहीं है। कराची में भी अगर आप जहाज़ से ऊपर से जाएं और जायज़ा लें तो आपको ग्रे स्ट्रक्चर बताता है कि पाकिस्तान में सरमाए की इतनी किल्लत है कि लोगों ने अपने घरों की फिनिशिंग भी नहीं कराई हुई है। सो पाकिस्तान बैडली नीड्स कैपिटल, पाकिस्तान को सरमाए की ज़रूरत है। रियल इस्टेट सेक्टर कैन टर्न अराउंड द पाकिस्तान। एक रियल इस्टेट के प्लेयर हैं, वो अक्सर मिसाल देते हैं कि जो दुबई का शेख ज़ैद रोड का एक छोटा सा हिस्सा है उसकी मालियत 200 अरब डॉलर के आसपास है, जस्ट द स्ट्रक्चर्स एंड द बिल्डिंग्स। एंड व्हेन यू कंपेयर इट विद पाकिस्तान में ये 20 मिलियन डॉलर भी नहीं बनता जब आप अच्छे से अच्छे एरिया के कमर्शियल इलाके को वैल्यू करें किसी एक हिस्से को। सो पाकिस्तान के पोटेंशियल को अगर हार्नेस करना है, पाकिस्तान को अगर रियल ग्रोथ देखनी है तो फिर पाकिस्तान में आपको ये कैपेसिटी डेवलप करनी होगी कि बहुत छोटे अमाउंट के साथ लोग बड़े एसेट्स को ख़रीद सकें। एक अपार्टमेंट जो कि 2 करोड़ का है उसमें अगर 10 लाख या 20 लाख उसके टोकन्स हों और लोगों को ये सलाहियत हो, लोगों को के पास ये कैपेसिटी हो और लोगों के पास ये एबिलिटी हो कि वो महज 10,000 से किसी बड़े अपार्टमेंट में सरमायाकारी करें और उसकी जो रेंटल यील्ड है उसका वो बराबर फ़ायदा उठाएं, तो ये वो चीज़ है जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल को बदल भी सकती है और संवार भी सकती है। नाज़रीन, इस तरह की बातचीत और तज्ज़ियों का सिलसिला इन रिलेशन टू द रियल इस्टेट सेक्टर आगे भी जारी रखेंगे। इस वक्त इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।